बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट हसन और आप देख रहे हैं इस वक्त हसन जान मिक्सेस यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज की वीडियो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने बहुत से सुन्नी और अहले हदीस के जो है वो इसने जो बातें की हुई थी इनके ख़िलाफ़, उन बातों का इसने रुजू किया है, उनसे रुजू किया है। वो कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं, मसाइल हैं जिससे इसने रुजू किया है, वो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। आप लोग भी देखिएगा कि किस तरह इसने इन बातों को जो है इनसे रुजू किया है, और अपने कमेंट्स में अपनी राय का ख़याल ज़रूर रखिएगा, हमें कमेंट्स में लाज़मी बताइएगा। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं किन किन मसाइल जो इन्होंने बयान किए थे और उनसे अब इन्होंने रुजू किया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना टाइम वेस्ट किए। और अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ अपने चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी साथ ही दबा दें। मैं कोई बात कुरान और सुन्नत के मुताबिक करूं, आप ले लें, और अगर मैं कुरान और सुन्नत के मुताबिक कोई बात ना करूं तो आप छोड़ दें। रुजू नंबर 1 जो सबसे पहले मैंने किया वो दाढ़ी के मसले में था। जो शख्स ये समझता है कि नबी इस्लाम की दाढ़ी मुट्ठी से बड़ी नहीं, नहर से, इस वजह से वो अपनी दाढ़ी मुट्ठी के बाद काटता है, जिस तरह के सहाबा इकराम काटते थे, अब्दुल्ला इब्न उमर, अब्दुल्ला इब्न अब्बास और हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन। तो उस शख्स के लिए मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटना अफजल है। और जो शख्स ये समझता है कि चूंकि नबी इस्लाम की है ही नेचुरल मुट्ठी थी, मेरी नेचुरल जितनी भी होगी मैं उतनी ही रखूंगा और काटूंगा नहीं, तो वो उसके लिए तो अफजल हो सकती है, ओवरऑल उसे अफजल नहीं कह सकते। रुजू नंबर 2 वो जहरी नमाजों में क़िराअत का इशू था, फातिहा खल्फुल इमाम से मुतल्लिक। उस वक्त भी मैंने रास्ता छोड़ा था। मैंने कहा था कि जो लोग ये समझते हैं ना कि जब इमाम बुलंद आवाज से क़िराअत कर रहा है और पीछे मुक्तदी का सुन लेना काफी है, हम उनकी नमाज को भी गलत नहीं कहते, लेकिन हम इमाम के पीछे जहरी नमाजों में भी क़िराअत करेंगे, ख्वाह वो वक्फे ना देता हो तब भी। इससे फिर मैंने रुजू किया कि नहीं, जब वो वक्फे देगा, जिस तरह मैं तो देता हूं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो तीनों जहरी नमाजों में पिछले ऑलमोस्ट 7-8 साल से इमामत करवा रहा हूं, मेरे पीछे सारे पढ़ते हैं। हम तो क़ियामुल लैल में भी वक्फा देते हैं सूरह फातिहा का। लेकिन अगर कोई जहरी नमाजों में वक्फा इमाम नहीं दे रहा तो आपका सुन लेना काफ़ी है। तो ये मैंने इस पर रुजू रिकॉर्ड करवाया और इस पर मेरी कई एक वीडियोज़ गंवाए, मुझे आज बताने की ज़रूरत नहीं है। रुजू नंबर 3 मैंने किया था रुकू में रकत मिलने के हवाले से, कि रुकू में जो रकत मिलने का इशू है, इसमें तफर्रुद है सिर्फ इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का और चंद अहले हदीस का। अदरवाइज अहले सुन्नत के चारों आइमा, इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी, आमम बिन हंबल, इमाम मालिक और अहले तशय्यो भी, ये सब के सब कायल हैं कि रुकू में रकत मिल जाती है। और उस केस में वो क़याम के अंदर जो क़िराअत है वो एक्सेप्शन है, अल्लाह ताला ने मुआफ़ी दी हुई है। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ एक बंदा नमाज पढ़ रहा था, तो वो रुकू में मिला और उसने सलाम फेरने के बाद अपनी एक रकत मुकम्मल की, तो इब्न मसूद ने उसे पकड़ के बिठा दिया कि तेरी नमाज मुकम्मल हो चुकी है, रुकू में रकत मिल जाती है। रुजू नंबर 4 मैंने किया था वो बापा जानी के हवाले से। और मेरे एक दोस्त ने मुझे कहा, जी मेरे पास एक वीडियो आई है जिसमें उन्होंने कहा कि अगर आपकी चप्पल उल्टी हो जाए, यानी उसका तलवा आसमान की तरफ हो जाए, तो आपने वो चप्पल सीधी नहीं करनी। तो मैं भी जनाब फिर बगैर टिकट के उनके ऊपर चढ़ दौड़ा, वीडियो रिकॉर्ड करवा दी। वो जब वीडियो 4-4.5 लाख पे पहुंच गई, और मुझे कुछ लोगों ने बताया कि जनाब उन्होंने तो वीडियो में बिल्कुल उलट बात की हुई है, जो आप कह रहे हैं वही बात उन्होंने की हुई है। फिर मैंने उसके ऊपर वो वीडियो भी डिलीट करवाई, उस पर रुजू भी रिकॉर्ड करवाया और माजरत की मैंने। 5वां जो मेरा रुजू था वो 12 रबीउल अव्वल के रोजे से मुतालिक। ऑलमोस्ट 8 से मैंने 11 साल पहले वीडियो में कहा था कि 12 रबीउल अव्वल का आप रोजा अगर रख लें तो ये जायज़ है। लेकिन फिर बाद में मेरी तवज्जो इस हवाले से दिलवाई गई कि सोमवार का रोजा तो साबित है सही मुस्लिम में, नबी इस्लाम की पैदाइश की खुशी में और कुरान के नुज़ूल की खुशी में, लेकिन 12 रबीउल अव्वल का रोजा कहीं पर रिपोर्ट नहीं हुआ। तो मैंने इस पर फिर अपना रुजू रिकॉर्ड करवाया था कि 12 रबीउल अव्वल का रोजा आप नहीं रखेंगे, आपने मिलाद की खुशी मनानी है तो सही मुस्लिम में जो आया फ़ीही वुलिदतु व फ़ीही उन्ज़िला अलैया, इसी दिन मैं पैदा हुआ और इसी दिन मुझ पे पहली वही नाजिल हुई, आप पीर का ही रोजा रखेंगे, 12 रबीउल अव्वल का रोजा ना रखें। रुजू नंबर 6 ऑलमोस्ट 8-9 महीने पहले मेरे सामने एक पर्ची आई, वो पढ़ते पढ़ते मैं इख्तलात का शिकार हो गया। वो इख्तलात इस तरह हुआ कि मुझे एक पर्ची किसी ने भेजी कि जी वो ज्यादा हंसने से दिल मुर्दा हो जाता है। तो मैंने उस वक्त कह दिया कि ये तो पापा जानी ने कहा है। वो बाद में मुझे किसी ने पर्ची लिख के भेजी कि जी इस तरह रवायत मौजूद है। मैंने जब चेक की तो मैंने फिर 2-3 मुख्तलिफ वीडियोस के अंदर इसके हवाले से रुजू रिकॉर्ड करवाया कि ये मुझसे मिस हैंडलिंग हुई, और वो इख्तलात हो जाता है किसी बंदे को। रुजू नंबर 7 8 से ऑलमोस्ट 6 साल पहले मैंने एक हदीस बयान की सही बुखारी की। नबी इस्लाम के जो फूफीज़ात थे हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनका एक शख्स के साथ झगड़ा हुआ।
جب نبی اسلام کی خدمت میں پیش ہوا، آپ نے پورے شواہد کی بنیاد پہ فیصلہ حضرت زبیر کے حق میں کر دیا. اس شخص نے اس کے جواب میں کہا کہ ہاں یہ آپ کی پھوپھی کا لڑکا ہے نا، اسی لیے آپ نے اس کے حق میں فیصلہ کیا. اب ظاہر ہے کہ یہ تو سیدھی سیدھی منافقانہ اپروچ ہے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. پھر اس پہ ترا یہ کہ اس پہ قرآن کی آیت نازل ہوئی کہ یہ اس وقت تک مومن ہی نہیں ہو سکتے کہ جب تک اپنے ہر فیصلے میں اے اللہ کے نبی آپ کو اپنا حاکم نہ مان لیں اور پھر اپنے دل میں بھی کوئی تنگی محسوس نہ کریں اس فیصلے پہ. رسول اللہ کے کیس میں آپ دل میں بھی اگر خیال لے کر آئے کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ایمان سے فارغ. یہ آیت نازل ہوئی اس موقع پہ، تو میرا رزلٹ بالکل جینون تھا. میں نے کہا کہ وہ منافق تھا. اب جب میں نے بولا یہ منافق تھا تو قرائن کے مطابق تھا. تو ایک ہفتے کے بعد ایک اسٹوڈنٹ ہمارے آئے، انہوں نے وہ پبلک سیشن جو تھا، مجلس ریکارڈ ہونے سے پہلے ہی مجھے کہا کہ جی علی بھائی آپ نے جو بیان کیا وہ تو منافق نہیں تھا. میں نے کہا نہیں وہ منافق تھا، وہ قرآن میں آیات نازل ہوئی ہے کہ تم مومن نہیں ہو سکتے، تو قرآن نے اسی کو منافق کہا ہوا ہے نا. بالکل قرآن تو یہی بتا رہے ہیں نا، اس موقع پہ نازل ہوئی ہے. اس نے کہا نہیں جی اس کا ایک طریق بخاری میں دوسری جگہ ہے، اس میں الفاظ ہیں ایک انصاری صحابی. تو میں نے اپنا رجوع ریکارڈ کروا دیا. اسی کی آپ ایکسٹینشن کر لیں، یہ جو پچھلے ہفتے ہماری ایک پوسٹ بھی اپلوڈ ہوئی تھی، رجوع نمبر 8 کہہ لیں اسے، وہ حرمت والے رشتوں سے متعلق. کیونکہ اس کے ساتھ ہی آپ اس کو جوڑیں گے تو آپ کو پھر اینالوجی بنانے میں آسانی ہو جائے گی کہ یہ اینالوجی صحابہ کرام سے بھی مس ہینڈلنگ ہو جاتی تھی. وہ حرمت والے جو رشتے رپورٹ ہوئے ہیں نا سورۃ النساء کی آیت نمبر 23 کے اندر، ان کے کانٹیکسٹ میں نے بیان کیا تھا. مجھے پرچی آئی تو میں نے وہ پرچی پڑھی، اس میں تھا کہ کیا بھتیجی اور بھانجی کی جو آگے سے اولاد ہے اس کے ساتھ رشتہ ہو سکتا ہے. تو میں نے کہا تھا کہ ہاں ہو سکتا ہے، اس لیے کہ اس کا باپ الگ ہے. اور میں نے قیاس کیا کہ خالہ اور پھوپھی کے ساتھ رشتہ نہیں ہو سکتا، لیکن خالہ اور پھوپھی کی اولاد کے ساتھ آپ کا رشتہ ہو جاتا ہے، اس لیے کہ اس کا باپ الگ ہے. دور دراز کی تفسیر میں نا مجھے یہ ملا، بعض لوگوں نے آگے لکھ دیا کہ بھتیجی اور بھانجی کی جو اولاد ہے نا وہ بھی بھتیجی اور بھانجی کے حکم میں ہی داخل ہوگی، اور ساتھ لکھا ہوا اس پر اجماع ہے. یعنی قرآن و سنت کی دلیل نہیں ہے، یہ نسل در نسل مسلمانوں نے اجماع سے اس آیت کی تفسیر یہی سمجھی ہے. اب اس کے بعد ظاہر ہے کہ میں پھر مزید تحقیق میں پڑھا، پھر میں نے کچھ شیعہ علماء سے رابطہ کیا، پاکستان کے بھی، عراق کے، ایران کے، وہ بھی سارے کھول کے بیٹھ گئے. انہوں نے کہا ہمارے ہاں بھی کوئی حدیث تو اس حوالے سے نہیں ملتی، یہ اجماع ہی چل رہا ہے اس کے اوپر. پھر مجھے کنفرم ہو گیا کہ اگر سنی اور شیعہ دونوں کے ہاں اجماع چل رہا ہے، تو آپ کو پتا ہے کہ اہل سنت کا تو منہج یہ ہے کہ قرآن، سنت، اجماع اور پھر اجتہاد اور قیاس. تو پھر میں نے پوری تسلی کرنے کے بعد آپ نے دیکھا اس پوسٹ پہ لکھا، اور میں نے پوری اس کی دلیل لکھی کہ جس طرح خالہ اور پھوپھی اگرچہ محرم رشتے ہیں لیکن ان کی اولاد آپ کے لیے حلال ہے، یہ انالوجی آپ کی بھتیجی اور بھانجی پہ نہیں لگے گی. اگرچہ بھتیجی اور بھانجی محرم رشتے ہیں لیکن ان کی اولاد آپ کی اپنی سگی اولاد کی طرح کاؤنٹ ہوگی. اور وہ رجوع نمبر 9 حال ہی میں تازہ میں نے کیا ہے کہ مزارات پہ آپ جا سکتے ہیں. میں شروع دن سے مخالف تھا کہ قبروں پہ جانا ہے، جو مسلم حدیث ہے قبروں پہ جاؤ تاکہ آخرت کی یاد آئے، کہ دنیا سے بے رغبتی دلاتی ہیں. اور میں نے کہا تھا یہ مزار جو ہے نا یہ رسول اللہ کی نافرمانی میں بنائے گئے ہیں. نبی اسلام کی حدیث ہے، مسلم ہے، کہ میں تمہیں منع کرتا ہوں قبروں کو پکا کرنے سے، ان پہ عمارت بنانے سے، ان پہ بیٹھنے سے. مجاور بن کے بیٹھنا بھی حرام ہے، ڈائریکٹ بیٹھنا بھی حرام ہے. لیکن آپ کو پتا ہے کہ اسی سال میں نے اس پہ رجوع کیا ہے. ویسے ہے ہی رجوع خطرناک ہے، خطرناک سے بھی اگلا ورژن. میں نے کہا تھا آپ مزار پہ بھی جا سکتے ہیں لیکن ایک شرط کے ساتھ کہ آپ نے مزار پہ کھڑے ہو کے دونوں ہاتھ بلند کرنے ہیں اور بلند آواز سے کہنا ہے کہ اے اللہ یہاں جو بابا دفن ہے اس کے اگلے پچھلے گناہ جو یہ اپنی زندگی میں چھپ چھپ کے کرتا رہا گناہ یا لوگوں کے سامنے کرتا رہا، چھوٹے گناہ اس کے بڑے گناہ معاف کر دے. اور آمین بھی اونچی آواز سے کہنا ہے. اور پھر کہنا ہے اے اللہ اس بزرگ کی قبر میں کیڑے نہ پڑیں، اے اللہ اس پہ سام مسلط نہ ہو، اے اللہ اس بزرگ کو قبر میں عذاب نہ دیا جائے. ویسے اینی دعاؤں تو پہلے پہلے ہی تسی بھی بزرگوں کو پہنچ جاؤ گے. تو نمبر 10 جو میں نے بڑی مشکل سے کیا، جو میرے لیے بڑی تکلیف دہ چیز تھی، لیکن بات بہت زیادہ اختلاف کھڑا ہوتا ہے تو پھر آپ کو اس کے اوپر رجوع کرنا پڑتا ہے. وہ آلموسٹ 8 سے 4 سال پہلے میں نے یا 3 سال پہلے کیا، اور وہ تھا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلطی کو اجتہادی غلطی کہنا. اس سے میں نے رجوع کیا کہ ان کی غلطی اجتہادی نہیں تھی بلکہ وہ جان بوجھ کر تھی، اور احادیث اور آیات اسی پر گواہ ہیں کہ ان کی غلطی کو کسی صورت اجتہادی نہیں کہا جا سکتا. زیادہ سے زیادہ ان کی غلطی اجتہادی قتل عمار سے پہلے کنسیڈر ہو سکتی ہے. قتل عمار کے بعد جب ان کے اپنے ساتھیوں میں سے بھی کئی لوگوں نے توبہ کر لی اور انہیں آ کے سمجھایا، اس کے باوجود وہ اپنی غلطی پر اڑے رہے، اب اسے اجتہادی نہیں کہا جا سکتا. اور اس میں میرا تفرد نہیں ہے، جو آج ٹھیکیدار بنے ہوئے نا سنیت کے، ان کے بڑے بابوں نے یہ لکھا ہوا ہے، اور یہ کتنے منافق ہیں عملاً کہ ان بابوں کا نام بغیر وضو کے نہیں لیتے اور میرا نام بغیر لانتوں کے نہیں لیتے. تو جڑیں بڑوں جی سن لی آپ لوگوں نے پہلے یہ کون سی کس طرح کی باتیں کرتا ہے، تو آپ دیکھیں اس نے کس طرح رجوع کیا ہے. ٹھیک ہے، کون سی باتوں سے رجوع کیا. ٹھیک ہے، آپ لوگ خود اندازہ کریں کہ یہ کس طرح کا انسان ہے. پہلے خود ہی بدعتیں بتاتا ہے،
پھر بعد میں رجوع کرتا ہے، پھر کہتا ہے جی اختلافات کے بعد میں نے رجوع کیا. مطلب اس طرح کے سارے معاملات یہ خود کرتا ہے، خود ہی کرواتا ہے سارے معاملات. تو آپ اس کے رجوع کے بارے میں جو کچھ بھی کہنا چاہتے ہیں کمنٹس میں آپ بتائیں، ٹھیک ہے؟ اور دیکھیں گے کہ کون کیا کیا کمنٹس کرتا ہے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.